पंजाब कॉलेज के एक कैंपस में एक लड़की के साथ इज्तिमाई ज्यादती होती है मुबैना तौर पर। चूंकि ये ताकतवर लोग हैं, दुनिया न्यूज़ के मालिक भी हैं, उनके अपने पंजाब कॉलेज की पूरी शाखें हैं। और ये जो डीएसपी साहब है, ये भी पंजाब पुलिस का एक गुल्लू बट है, जिस तरह से ये बच्चियों को थ्रेट कर रहा है। पुलिस वाला डीएसपी है, मैं इसको इसी तरह पुकारूंगा कि इसने ये कहा है कि कहीं इस तरह का कोई और वाकया ना हो जाए। आप ये कहना क्या चाह रहे हैं? क्या आप वही चीज़ को दोबारा दोहराना चाह रहे हैं? खुद जो उस बेगैरत, मैं उसको कहूँगा बिल्कुल, उस गार्ड और उस ड्राइवर ने जो किया है, आप उस वाकये को दोहराने की धमकी दे रहे हैं, वो भी लड़कियों को। इंडिया के अंदर ममिता रेप केस हुआ और उसके ऊपर पाकिस्तान मीडिया ने उसका दिफा किया, जैसे पता नहीं ये कितने अलमबरदार हैं इस चीज़ के कि औरतों के इंसानी हकूक़ के जो है वो दावेदार हैं ये, और इन्होंने बड़ा शोर मचाया। और अब जब पाकिस्तान के अंदर ये काम हुआ है तो इनकी जो ज़ुबान है वो बंद हो चुकी है। मेन स्ट्रीम मीडिया जिस तरह से एक तवाइफ का रोल प्ले करती है कि जो पैसे देगा ये उन्हीं के लिए गुन गाएंगे। और मैं एक और चीज़ कहने से बिल्कुल हार नहीं करता कि एक तो ये 10 पढ़े हुए हैं, ठीक है, ऊपर से जो पढ़ना चाहते हैं उनको पढ़ने नहीं देते। मरीम नवाज साहिबा खुद हैं, चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं, और लाहौर हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस हैं वो भी एक खातून है, जस्टिस आलिया नीलम। दो ख़वातीन की मौजूदगी में भी अगर एक आप लड़की को इंसाफ नहीं दे सकते तो आपके लिए शर्म और डूब मरने का मकाम है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम हुज़ैफ़ा शाहसवार है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। इस वक्त हम लाहौर में होने वाले पंजाब कॉलेज के अंदर वाक़े के बारे में बात करेंगे और पुलिस का जो तलबा के ऊपर तशद्दुद हुआ है और लड़कियों को जो पुलिस ने मुबैना तौर के ऊपर थ्रेट किया है उसके हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले आप ये एक वीडियो मुलाहिज़ा फरमा लें। साफ करनी है, जो लोग पढ़ना चाहते हैं वो अंदर चले जाए। अच्छा मेरी बात सुन लेना, एक मेरी और बात सुन लें। देखिए बेटा, इस तरह गेट ओपन है, बच्चियां यहाँ पे मौजूद हैं, कोई नया वाकया ना हो जाए यहाँ पे। ये वीडियो आपने देखी, डीएसपी साहब हैं लाहौर के, पंजाब पुलिस के, और ये मुबैना तौर के ऊपर लड़कियों को क्या कह रहे हैं। शाहिद साहब, आपने ये वीडियो सुनी है, ये जरा इसकी थोड़ी तफसील बता दें कि जो लाहौर के अंदर वाकया हुआ है, तलबा ने एहतजाज किया और उनके ऊपर जो तशद्दुद हुआ उस हवाले से। देखें जी, डीएसपी साहब फरमा रहे हैं कि जिन्होंने गेट खुले हैं कॉलेज के और जिन्होंने अंदर जाना अंदर चले जाएं, यहाँ पर बच्चियाँ भी मौजूद हैं और कहीं कोई और वाकया ना हो जाए। अब इस डीएसपी से मैं पूछना चाहता हूँ कि तलबा एहतजाज कर रहे हैं अपनी साथी तलबा के साथ होने वाली ज्यादती के हवाले से, आप इन पर तशद्दुद भी कर रहे हैं, इन पर मुकदमे भी डाल रहे हैं, और इस वक्त हुज़ैफ़ा लाहौर के जो हॉस्पिटल्स हैं वो तलबा से भरे जा रहे हैं और वहाँ पर जो तलबा पर टॉर्चर हुआ है, यानी कि एफओसी के बच्चों की क्या उम्रें होती हैं, और वो तमाम तरह सड़कों पर इसलिए निकल आ रहे हैं कि यार पंजाब कॉलेज के एक कैंपस में एक लड़की के साथ इज्तिमाई ज्यादती होती है मुबैना तौर पर। एक गार्ड और एक ड्राइवर मिलकर ज्यादती करते हैं और कॉलेज की इंतजामिया, चूंकि ये ताकतवर लोग हैं, दुनिया न्यूज़ के मालिक भी हैं, उनके अपने पंजाब कॉलेज की पूरी शाखें हैं, पूरी कोशिश की गई कि इस तमाम तर मामले को दबाया जाए, लेकिन चूंकि सोशल मीडिया का दौर है, कोई चीज़ आप छुपा नहीं सकते। बिल्कुल। और जैसे ही ये खबर लीक हुई, तमाम तर कैंपसेस में लोग जो तलबा हैं, बच्चे हैं, वो बच्चियां बाहर निकलना शुरू हो गए, उन्होंने एहतजाज करना शुरू कर दिया। और फिर हुआ यूं कि इन्होंने जनाब जो इनका एक वतीरा है अपने गुल्लू बट बुला ली है, जो पंजाब पुलिस के गुल्लू बट है, और ये जो डीएसपी साहब है ये भी पंजाब पुलिस का एक गुल्लू बट है, जिस तरह से ये बच्चियों को थ्रेट कर रहा है कि कहीं कोई और वाकया ना हो जाए। यानी कि आप यार बजाय मुलज़िम को जाके पकड़ो, उसको इन्वेस्टिगेट करो, कॉलेज तो अभी तक मान ही नहीं रहा कि इस तरह के वाकया हुआ है। ये जो पुलिस वाला डीएसपी है, मैं इसको इसी तरह पुकारूंगा कि इसने ये कहा है कि कहीं इस तरह का कोई और वाकया ना हो जाए। आप ये कहना क्या चाह रहे हैं? ठीक है, आप वही चीज़ को दोबारा दोहराना चाह रहे हैं। खुद जो उस बेगैरत, मैं उसको कहूँगा बिल्कुल, उस गार्ड और उस ड्राइवर ने जो किया है, आप उस वाकये को दोहराने की धमकी दे रहे हैं, वो भी लड़कियों को। बड़ा घटिया ये तरीका है। और मैं इस वक्त बिल्कुल ये कहने से आर नहीं करूँगा कि इस वक्त जो वेस्ट बैंक इसराइल की जेल्स हैं, मेगिडो होगी, कैटजियोट होगी, उसके अंदर पैलेस्टीनियंस को, ख़वातीन को जो है वो जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया गया। और ये डीएसपी बिल्कुल इसराइली पुलिस का जो है वो ज़बान बोल रहा है और वही काम करने की जो है वो ऐलान जो है वो कर रहा है कि मैं वही काम करूंगा जो क्या इसका नाम है, वो काम ना हो जाए जो पहले हुआ है। तो बड़ा एक लम्हा फिक्रिया है और मैं कहूँगा कि वो गैरत से भी आ रही है वो डीएसपी जिसने ये अल्फाज कहे हैं। और शायद साहब मुझे ये बताएं कि जो भी बड़े बड़े माफियाज हैं उन्होंने अपने इदारे खोले हुए हैं या वो सियासतदान हैं, तो उन्होंने अपने आप को दिफा करने के लिए, अपने दिफा के लिए मुख्तलिफ टीवी चैनल्स बनाए हुए हैं। तो ये जो पंजाब कॉलेज के प्रिंसिपल हैं या उसके मालिक हैं,
ان کا دنیا نیوز ٹی وی کے نام سے چینل ہے جو پاکستان کے اندر بہت زیادہ دیکھا بھی جاتا ہے. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے کہ میڈیا خاموش ہے؟ اس سے پہلے انڈیا کے اندر مومیتا ریپ کیس ہوا اور اس کے اوپر پاکستان میڈیا نے ایسے اس کا دفاع کیا جیسے پتہ نہیں یہ کتنے علم بردار ہیں اس چیز کے کہ عورتوں کے انسانی حقوق کے جو ہے وہ دعوے دار ہیں یہ, اور انہوں نے بڑا شور مچایا. اور اب جب پاکستان کے اندر یہ کام ہوا ہے تو ان کی جو زبان ہے وہ بند ہو چکی ہے. اس کے اوپر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی, میڈیا کا جو غلیظ, گھٹیا اور بدبودار کردار ہے وہ تو پہلے بھی ایکسپوز ہو چکے ہیں. مین اسٹریم میڈیا جس طرح سے ایک طوائف کا رول پلے کرتی ہے کہ جو پیسے دے گا یہ انہی کے لیے گنگائیں گے. ابھی بات جو ہے نا, یہ جو پنجاب کالج کے جو مالک ہیں میاں عامر محمود صاحب, دنیا نیوز کے مالک بھی ہیں, ان کے اور بزنسز بھی ہیں. تو اگر میڈیا والے بات کریں گے تو ظاہر سی بات ہے پنجاب کالج کے اتنے کروڑوں روپے کے ایڈز ملتے ہیں مختلف چینلز کو, وہ بند ہو جائیں گے. تو اب میڈیا کا ایک گھٹیا شرمناک کردار سامنے آیا. یعنی کہ اگر کسی چینل نے کوئی خبر دی بھی ہے تو وہاں پر فرما رہے ہیں کہ ایک نجی چینل کے ایک نجی کالج میں یہ واقعہ ہوا اور وہاں کے طلبہ سراپا احتجاج ہیں. بھائی نجی کیا ہوتا ہے؟ آپ تو ملک ریاض کا نام نہیں لے سکتے, آپ تو کالج کے نام بھی نہیں لے سکتے, اور آپ دعوے دار ہیں آزادی صحافت کے. اور اگر اس طرح کی صحافت کرنی ہے تو بہتر یہ ہے کہ آپ کوئی اور کام کر لیں. اور یہ اسی لیے خائف ہیں سوشل میڈیا سے کہ سوشل میڈیا پہ ہر چیز ہی سامنے آ رہی ہے. اب لاہور میں جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے, لمحے بلہمے کی ویڈیو سامنے آ رہی ہیں, پولیس کا کریک ڈاؤن بھی سامنے آ رہا ہے. اور ایک ویڈیو ایسی بھی آئی کہ جس میں وہ پرنسپل جو تھی وہ اس کی کوئی آڈیو شاڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے جس میں وہ دھمکا رہی ہے کسی اسٹوڈنٹس کو. اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں. لیکن بہت سائبر کرائم کا الزام لگا رہی ہے لڑکیوں کے اوپر کہ آپ سائبر کرائم کر رہی ہیں, لیکن وہ جو اس نے کرائم کیا اس کا وہ اعتراف نہیں کر رہی. وہ لڑکیوں کے اوپر الٹا ان کو دبانے کی کوشش کر رہی ہے, کسی طرح یہ آواز دب جائے. اپنے ادارے کو ہم جو ہے وہ ایک قسم کا وہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے, دفاع اس کا, لیکن اس طرح نہیں ہوگا اس وقت. اور آپ ایک اور ویڈیو بھی اپنے ساتھ دیکھ رہے ہوں گے چلتی ہوئی. پنجاب پولیس جو ہے وہ لڑکیاں بھی وہاں موجود ہیں, لڑکے بھی موجود ہیں, کالج کے اندر داخل ہوئی ہے اور ڈنڈے مار کے لڑکوں کو سائڈ پہ کر رہی ہے. اور انتہائی جو ہے وہ غنڈہ گردی والا انہوں نے وہ اپنا جو ہے وہ رویہ اپنایا ہوا ہے. اور میں ایک اور چیز کہنے سے بالکل آر نہیں کرتا کہ ایک تو یہ 10 پڑھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, اوپر سے جو پڑھنا چاہتے ہیں ان کو پڑھنے نہیں دیتے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دوروں کے اندر جو وڈیرا نظام رہا, جاگیرداروں کا نظام رہا, اس کے اندر وہ چاہتے تھے کہ کوئی پڑھے نہ, کیونکہ جب کوئی پڑھ لکھ جائے گا تو ہماری گرفت سے باہر ہو جائے گا. اب یہ وہی چیز ہمیں دوبارہ دیکھنے کو مل رہی ہے. محترمہ مریم نواز صاحبہ جو کہ خواتین عورت بھی ہیں اور خواتین کے حقوق کے حوالے سے ان کی باتیں تو بڑی سننے کو ملتی ہیں لیکن کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا. کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ دیکھیں یار, اس وقت 2 خواتین جو ہے نا بہت بڑے عہدوں پہ ہیں. ایک مریم نواز صاحبہ خود ہیں, چیف منسٹر پنجاب ہیں, اور لاہور ہائی کورٹ کی جو چیف جسٹس ہیں وہ بھی ایک خاتون ہیں, جسٹس عالیہ نیلم. 2 خواتین کی موجودگی میں بھی اگر ایک آپ لڑکی کو انصاف نہیں دے سکتے تو آپ کے لیے شرم اور ڈوب مرنے کا مقام ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پنجاب حکومت کے, چونکہ یہ الائے ہیں پنجاب حکومت کے بڑے اچھے دوست ہیں میاں عامر محمود, اور انہوں نے کیمپین بھی نون لیگ کے حق میں کی, رشتہ داری بھی دور کی ہے. تو اب کس طرح سے پنجاب حکومت جو اس طرح سے رسپونڈ کر رہی ہے, اور پنجاب حکومت اس وقت پولیس کو جو ان کے گلو بٹ ہے ان کو استعمال کر رہی ہے. یعنی کہ پاکستان میں اب کسی کے لیے آواز اٹھانا, پاکستان میں کسی کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا, پاکستان میں کسی کے لیے انصاف مانگنا بھی جرم بن چکا ہے. آپ نے سندھ میں وہ دیکھا ہوگا کہ وہ ڈاکٹر صاحب کے قتل کے بعد جو لوگ نکلے ان کے ساتھ کس طرح سے بھٹو کی جمہوریت نے کیا ہے. اور اب پنجاب میں ایک نہتے بچوں کو جن کی عمریں بالکل تھوڑی ہیں ان کو گھسیٹا جا رہا ہے, ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے. بجائے آپ اس ملزم کو ٹریس کریں, بجائے آپ ان لوائقین کو مل کے ان کے زخموں پر آپ مرہم لگائیں, ان کو انصاف دیں, آپ نے ان بچوں پر جو ظلم اور بربریت کام کرنا شروع کر دیا ہے. سب سے دلچسپ بات یہ ہے, اور میں کہتا ہوں کہ یہ ایک اچھی چیز ہے کہ پنجاب میں جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ باہر نکلنا شروع ہو گئے ہیں. اب ان کے اندر جذبہ ہے. یعنی کہ میں دیکھ رہا تھا کہ ایک فیمیل کے ساتھ اس طرح کا واقعہ ہوا, پورے کیمپسز کے لوگ, پورے لاہور کے کیمپسز کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ سڑکوں پہ ہیں, وہ احتجاج کر رہے ہیں, اور ان کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے, وہ خود نکل رہے ہیں. اور وہاں میں نے ان کے سلوگن سنے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کل کو اس کے ساتھ ہوا ہے, آج اس کے ساتھ ہوا ہے, تو کل کو ہماری ماں بہن بیٹی کے ساتھ ہو جائے تو پھر ہم کیا کریں گے. یعنی کہ اب بلا تفریق لوگ اپنے حق کے لیے, مظلوم کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے باہر نکل رہے ہیں. یہ ایک اچھا ٹرینڈ ہے, اور اس احتجاج کو میں کہتا ہوں کہ کنٹینیو ہونا چاہیے جب تک اس درندہ صرف شخص کو گرفتار نہیں کیا جاتا, اس کو سخت سے سخت سزا نہیں ملتی. اور اس دوران میڈیا اور پنجاب حکومت کا کردار تو ویسے شرمناک ہے, بہت شرمناک ہے. جی, پنجاب پولیس کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ آپ اس آڑ کے اندر اور کسی گھمنڈ کے اندر لوگوں کے اوپر تشدد نہ کریں. ظاہری بات ہے آپ کے گھر بھی ماں بہن بیٹیاں ہیں, تو آپ اگر اس طرح کسی کو ہراساں کرتے ہیں یا اس طرح کے الفاظ استعمال کرتے ہیں تو یہ انتہائی شرمناک اور بڑا ہی
انسانیت سے گرے ہوئے الفاظ ہیں جو آپ نے استعمال کیے ہیں. اور میں پاکستان کے نظام کے اوپر اس ٹائم جو موجودہ ہے, عدل و انصاف کے جو تقاضے ہیں ان کے اوپر اور انسانی بنیادی حقوق کے اوپر ایک شعر کہوں گا. وائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا, کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.